اسلام علیکم ویورز، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ نے سردی زیادہ ہونے کی وجہ سے بچوں میں نا بچوں کی اسکول کی چھٹیاں بڑھا دی ہیں۔ بچے آج اسکول جانے کی بجائے انشاءاللہ نیکسٹ منڈے کو اسکول جائیں گے۔ 8 تاریخ تک چھٹیاں ہیں، 7 تاریخ تک چھٹیاں ہیں، 8 تاریخ کو اتوار ہے، تو پیر والے دن بچے انشاءاللہ اسکول جائیں گے۔ تو آج موسم بھی کافی دھند آلود ہے، ضرورت سے زیادہ دھند پڑی ہوئی ہے۔ میں اپنے گھر کی چھت سے دیکھ رہا ہوں اور آس پاس کچھ خاص نظر نہیں آ رہا، تو یہ سورج صاحب بھی دیکھیں دھند میں سے نکل رہے ہیں۔ دھند میں سے سورج صاحب کا نکلنے کا انداز آپ دیکھ لو، سورج صاحب کی سورج جون سے ہیں، دیکھیں سورج کی روشنی بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو جیسا کہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ سردی زیادہ ہے، تو اپنے بچوں کو اپنے گھروں تک محدود رکھیں، کوشش کریں بچوں کو اپنے گھر سے نکلنے نہ دیں، کیونکہ گورنمنٹ نے تو اگر ہمیں گرمیوں سردیوں کی چھٹیاں کر دی ہیں، گورنمنٹ نے اگر ہمیں سردیوں کی چھٹیاں کر دی ہیں، سردی کی وجہ سے چھٹیاں ہوئی ہیں، تو ہمیں اپنے بچوں کو بھی سردی سے بچانا چاہیے۔